السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین اکرام، میں بڑی خوشی کے ساتھ اس بات کی اطلاع دیتا ہوں کہ انشاءاللہ مرکز السلام لنشر الاسلام کی جانب سے 27 مارچ 2022 بروز اتوار بعد نماز مغرب ٹھیک 7 بجے بمقام الملک میرج ہال ٹرپلیکر میں ایک اجلاس عام بعنوان رمضان آ گیا ہم کیسے خوشی منائیں منعقد کیا گیا ہے، جس میں فضیلت الشیخ حافظ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ بعنوان ایمان کو تازہ کیجئے رمضان کے ساتھ خطاب کریں گے، اور اسی طرح حافظ حبیب اللہ عمری عنوان رمضان کی خصوصیات۔ حضرات، خواتین کے لیے بھی پردے کا معقول انتظام کیا گیا ہے۔ اس عظیم موقع پر میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام میں شریک ہو کر علم دین سے مستفید ہوں۔ شکرم، جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔